अस्सलाम वालेकुम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंतखाबी धांधली कैसे होती है, क्यों की जाती है और इसकी इब्तिदा किस तरह हुई? जबकि इंतखाबात में वोटों की खरीदारी उस मुल्क में शुरू हुई जिसको हम मादरे जमहूरियत कहते हैं। इंतखाबी धांधली की तारीख बहुत पुरानी है। अमेरिका, कनाडा, जर्मनी और बरतानिया में कोई भी इससे महफूज नहीं। गुज़श्ता किस्त में आपको धांधली क्यों और कैसे होती है और इसके बहुत से हथकंडे होते हैं बताया गया था। आज हम इसकी तफसील आपको बताते हैं कि इंतखाबी धांधली के लिए दुनिया भर में क्या क्या हथकंडे इस्तेमाल होते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों को ये आगाह करना है कि धांधली के लिए कौन से तरीक़ाकार इस्तेमाल होते हैं। इनको रोकने के लिए आप हुकूमत के मामनू मददगार बन सकें। एक बात याद रखें कि अवाम को हुकूमत में शामिल करने का वाहिद ज़रिया सिर्फ़ और सिर्फ जमहूरियत है, वरना सिर्फ आमरीत बाकी बच जाती है। कुछ सियासी पार्टियां इलेक्शन से कबल ही धांधली का शोर मचाना शुरू कर देती हैं। अगर इलेक्शन में कोई धांधली ना भी हो तो इलेक्शन मशकूक हो जाता है। वक्त से पहले ये शोर शराबा भी धांधली का एक हिस्सा होता है ताकि अवाम को इलेक्शन से बाज़न किया जा सके और किसी एक पार्टी को टारगेट करके अवाम में इसके खिलाफ नफरत फैलाई जा सके। इंतखाबी धांधली का एक तरीका ये भी है, उसको हम तशद्दुद या खौफ का नाम दे सकते हैं। बाद सूरतों में तशद्दुद या तशद्दुद के खौफ की वजह से राय दहिंदगान को मजबूर किया जाता है कि वो किसी मखसूस जमात को या उम्मीदवार को वोट दें। बाद ममालिक में इस मकसद के लिए बाद सियासी जमातें बासिफ़ अफराद की खिदमात मुआवजा कीमत या किसी लालच की बुनियाद पर हासिल करती हैं और बाद सियासी जमातों के कारकुनान खुद ये काम करते हैं। बाद इलाकों में लोगों को ये खतरा होता है कि अगर इनके इलाके में किसी ऐसी जमात का उम्मीदवार मुंतखब हो गया जो ज़्यादा ताकतवर ना हो तो ताकतवर जमात के करिंदे या कारकुनान इंतखाबात के बाद इनके इलाके में दंगा फसाद शुरू कर देंगे। बाद औक़ात कानूनी या गैर कानूनी तौर पर किसी इलाके के लोगों को या किसी मखसूस लसानी या समाजी इकाई को ये बावर कराया जाता है कि वोट देने के ऐश नहीं है, अगर इसने वोट दिया तो इसको कानून के तहत सज़ा मिलेगी। अमेरिका में 2004 में इलिनॉय में किक काउंटी में इसी तरह का तरीका इस्तेमाल होने की शिकायत सामने आई थी। इसका एक और तरीकाकार जिसे लालच और धमकी कहते हैं, बाद बड़े तजारती कारोबारी इदारे अपने मुलाजमीन को इदारे से करीब ही कोई रहायशी बस्ती बनाकर इसमें रहायश गाहें फराहम करते हैं। बाद मामलात में ये देखने में है कि ये इस बस्ती में इंतखाबात से कबल लोगों को ये पैगाम देते हैं कि वो इस उम्मीदवार या सियासी जमात को वोट दें जिसे इदारे के मालकान पसंद करते हों। ऐसा ना करने की सूरत में मुलाजमत और रहायशगाह से महरूम करने की धमकी दी जाती है। वोट खरीदने की रवायत बहुत पुरानी है। ये रवायत किसी और मुल्क से नहीं बल्कि इस मुल्क से चली जिसे मादरे जमहूरियत कहा जाता है, यानी इंग्लिस्तान। वहाँ से ये सिलसिला 18वीं सदी में शुरू हुआ था। इस ज़माने में तबका अशराफिया से तल्लक रखने वाले अफराद इंतखाबात में कामयाबी के लिए अपने ख़जानों के मुँह खोल देते थे। इस ज़मन में सबसे मारूफ मिसाल 1768 में नॉर्थम्पटन शायर में होने वाले इंतखाबात की है। इन इंतखाबात में 3 दौलतमंदों ने अपनी नशिस्तें जीतने के लिए 1-1 लाख पाउंड इस्तेमाल किए थे। रकम के अलावा राय दहिंदगान को दीगर अक़साम की भी लालच दी जाती है। ये लालच देने वाले कभी ये कहते हैं कि फ़लाँ शख्स या जमात को वोट दिया जाए और कभी ना वोट देने पर हुकूमत और मराद दी जाती हैं। इसके अलावा प्रोपेगेंडा जो है वो भी एक मौसर किरदार अदा करता है। कभी ऐसा भी होता है कि इंतखाबात से चंद यौम कबल किसी सियासी जमात या उम्मीदवार के खिलाफ ऐसी बातें फैलाई जाती हैं जिनका हकीकत से दूर तक का कोई वास्ता नहीं होता। यह हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है। ये अमल किसी खास मकसद के तहत किया जाता है, मसलन राय दहिंदगान की आरा पर असरअंदाज होने, किसी के लिए नफरत या मोहब्बत के जज्बात उभारने, अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब करने, लोगों को खौफज़दा या मुतमईन करने के लिए वगैरह वगैरह। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि मुखालफिन की तरफ से किसी जमात या उम्मीदवार के बारे में गैर महसूस अंदाज में ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि वो इंतखाबात से कबल ही जीत चुका है। इस अमल की वजह से इस जमात के उम्मीदवार के बहुत से हामी पोलिंग वाले दिन घरों से ये सोचकर ही नहीं निकलते कि इनके जमात या उम्मीदवार तो पहले ही जीत चुके हैं। इंतखाबात में धांधली में हुकूमतों और सरकारी इदारों का किरदार भी बाज़ दफ़ा सामने आ जाता है। इंतखाबात में हुकूमतों और सरकारी इदारों का किरदार बहुत अहम होता है। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में ये साबित हो चुका है कि किसी तरह एक सरकारी इदारे ने एक इंतखाबात में रकूम इस्तेमाल करके एक सियासी इत्तेहाद बनवाया था। इसी तरह 1970 में चिली में एक मरकज़ी इंटेलिजेंस एजेंसी ने स्याह प्रोपेगेंडा का सहारा लिया। वहाँ सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट के दरमियान कायम होने वाले इत्तेहाद को तोड़ने या गैर मौसर करने के लिए कई सियासी जमातें बनवाई गई। इंतखाबात से कबल इत्तलात की तरसेल बहुत अहम किरदार अदा करती है। कभी राय दहिंदगान को इनके हल्के, वोटर नंबर, पोलिंग बूथ और वोटिंग के वक्त के बारे में गलत इत्तलात फराहम की जाती हैं और कभी इत्तलात तो दुरुस्त फराहम की जाती हैं लेकिन लोगों तक पहुँचाने में ताख़ीर कर दी जाती है कि वो गैर मौसर या नुकसानदेह हो जाए।
ترقی یافتہ جمہوریتوں میں سیاسی جماعتیں اس موقع پر اپنے شعبہ اطلاعات اور نشریات کو بہت چکنا رکھتی ہیں اور رائے دہندگان کو درست اطلاعات بروقت پہنچانے اور مخالفین کے پروپیگنڈا کا توڑ کرنے کے لیے ہر جدید ذرائع ابلاغ استعمال کرتی ہیں۔ پاکستان میں بھی اب سیاسی جماعتیں کسی حد تک ایسا کرنے لگی ہیں، لیکن دیگر ممالک بالخصوص ترقی یافتہ ممالک کے برعکس پاکستان میں سیاسی جماعتیں رائے دہندگان کی ذہن سازی اور جمہوری تربیت کے لیے کچھ خاص کام نہیں کرتی ہیں۔ ترقی یافتہ ممالک میں سیاسی جماعتیں ایک قدم آگے بڑھ کر رائے دہندگان کو یہ تک بتاتی ہیں کہ انتخابی دھاندلی کسے کہتے ہیں، یہ کس طرح کی جاتی ہے اور عام آدمی سے کس طرح روک سکتا ہے یا اس کے بارے میں شکایت کر سکتا ہے۔ انتخابی دھاندلی کا ایک ذریعہ بیلٹ پیپر کا ڈیزائن، ترتیب اور ساخت بھی ہوتی ہے۔ بیلٹ پیپر کا ڈیزائن، ترتیب اور ساخت بھی انتخابی نتائج پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ بعض اوقات اس کے ذریعے کسی مخصوص سیاسی جماعت یا امیدوار کے حمایتیوں کو کنفیوز کیا جا سکتا ہے یا ان کی حوصلہ شکنی کی جا سکتی ہے۔ مثلاً 2000 میں امریکہ میں ہونے والے صدارتی انتخابات میں فلوریڈا کے بٹر فلائی بیلٹ پیپر پر زبردست تنقید کی گئی تھی، کیونکہ اس کی وجہ سے بہت سے رائے دہندگان نے رائے دینے میں غلطی کر دی تھی۔ اگرچہ اسے ایک ڈیموکریٹ نے ڈیزائن کیا تھا، لیکن اس ڈیزائن نے سب سے زیادہ ڈیموکریٹک پارٹی کو ہی نقصان پہنچایا تھا۔ بیلٹ پیپر کے ڈیزائن کے بارے میں بہت سی ممالک میں جامع قوانین موجود ہیں۔ ان میں سے ریاستہائے متحدہ امریکہ میں بھی قانون ہے، لہذا بٹر فلائی ڈیزائن کو انتخابی دھاندلی قرار نہیں دیا جا سکا، لیکن ایسے اقدامات دراصل جمہوری اصولوں اور اقدار کے خلاف ورزی گردانے جاتے ہیں۔ ماضی میں سویڈن میں بھی ایک ایسا ہی عمل کیا گیا جس کے تحت ہر جماعت کے لیے علیحدہ بیلٹ پیپر رکھا گیا تھا، لیکن ڈیموکریٹک پارٹی اور سویڈش سوشل ڈیموکریٹک پارٹی کے لیے بنائے گئے بیلٹ پیپر میں کافی مماثلت تھی۔ ان دونوں بیلٹ پیپر کے لیے سب سے اوپر سیاسی جماعتوں کے نام ایک ہی طرح کے خط میں لکھے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے رائے دہندگان کو مغالطہ ہوا۔ بعض اوقات امیدواروں کے ملتے جلتے نام، انتخابی نشانات اور ان کی تردید بھی مغالطے کا سبب بنتی ہے۔ بعض اوقات رائے دہندگان کسی بھی انتخابی نشان پر مہر لگاتا ہے تو مہر پر اتنی سیاہی لگ جاتی ہے کہ وہ جب بیلٹ پیپر کو طے کیا جاتا ہے تو مہر کے نشان کا عکس دوسرے امیدوار کے انتخابی نشان پر آ جاتا ہے۔ ووٹس کی گنتی کے وقت ایسے بیلٹ پیپر کو رد کر دیا جاتا ہے یا غلطی سے دوسرے امیدوار کے حق میں تسلیم کر لیا جاتا ہے۔ اس لیے مشورہ دیا جاتا ہے کہ بیلٹ پیپر کو اس طرح طے کیا جائے کہ دوسری جانب کوئی اور انتخابی نشان نہ ہو، مثلاً اسے لمبائی کی بجائے چوڑائی میں یا اس کے برعکس انداز میں طے کیا جائے۔ مغرب میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی ادبی یا ٹی وی یا فلم کے کسی خیالی کردار سے ملتی جلتی شناخت والے شخص نے لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک کر ووٹ ڈال دیا۔ ماضی میں وہاں کے اخبارات میں ایسی خبریں شائع ہو چکی ہیں۔ بعض ممالک میں کسی شخص کی غائب ہونے کے بعد اس کا کوئی عزیز ووٹ ڈالنے کا اہل قرار دیا جاتا ہے، جسے ایبسنٹی ووٹ کہا جاتا ہے۔ بعض ممالک میں بوڑھوں اور ریٹائر افراد کے نام رد کردہ افراد کی طرف سے ووٹ ڈالتے ہیں، جسے پراکسی ووٹنگ کہا جاتا ہے۔ ان دونوں طریقوں میں دھاندلی یا جعل سازی کے کافی امکانات ہوتے ہیں۔ ووٹس کی گنتی کے وقت دھاندلی کی جاتی ہے۔ اس مقصد دو طریقے عام طور پر استعمال کیے جاتے ہیں۔ ایک یہ کہ کسی امیدوار کے پولنگ ایجنٹس مخالف امیدوار کے زیادہ سے زیادہ ووٹس کو غلط یا ناقص قرار دے دیں۔ دوم یہ کہ گنتی کے وقت ادھر کے ووٹس ادھر کر دیے جائیں۔ مغربی ممالک میں ایسے قوانین موجود ہیں، اگر کسی حلقے میں کسی خاص تعداد سے زیادہ ووٹ مسترد ہو جائیں تو وہاں دوبارہ انتخابات ہوں۔ بیلٹ پیپر کو متنازع بنانے کے لیے بعض اوقات ان پر اضافی یا غیر ضروری نشانات یا مہریں لگا دی جاتی ہیں۔ اگرچہ بڑی تعداد میں بیلٹ پیپر کے ساتھ ایسا کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن جن حلقوں میں شکست اور فتح کے درمیان فاصلہ بہت کم ہوتا ہے وہاں ایک ایک ووٹ قیمتی ہوتا ہے۔ ایسے میں اگر مختلف پولنگ اسٹیشن پر کم تعداد میں ہی صحیح ووٹ مسترد ہو جائیں تو پاسا پلٹ جاتا ہے۔ ان تمام دھاندلی کی وارداتوں سے بچنے کے لیے الیکٹرانک مشینیں وجود میں آئیں۔ بعض ممالک میں اب ووٹنگ کے لیے الیکٹرانک مشینیں استعمال ہونے لگی ہیں۔ ہمارا پڑوسی ملک بھارت بھی انہیں تیزی سے رواج دے رہا ہے، لیکن جب سے ایسا ہوا ہے تب ہی سے طرح طرح کے الزامات اور اعتراضات بھی سامنے آنے لگے ہیں۔ امریکہ میں یہ الزامات اتنی شدت سے لگائے گئے ہیں اور لگائے جا رہے ہیں کہ وہاں اس الزام میں ممکنہ نقائص اور خلا کے بارے میں پوری فہرست مرتب کی جا چکی ہے۔ ایک سب سے بڑا الزام مشین ٹیمپرنگ کا ہے، جس کے لیے مشین کے سافٹ ویئر میں گڑبڑ کی جاتی ہے۔ اس کی میموری میں غلط کوڈ ڈال دیے جاتے ہیں۔ اس عمل سے مشین کل ووٹ کی تعداد کم یا زیادہ بتاتی ہے یا کسی کے حق میں یا اس کے خلاف ڈالے گئے ووٹس کی غلط تعداد ظاہر کرتی ہے۔ یہ مشینیں نجی ادارے بناتے ہیں۔ ان کے کوڈ تک رسائی حاصل کرنا زیادہ مشکل کام قرار نہیں دیا جاتا۔ پھر یہ ادارے مشین کے سورس کوڈ کو یہ کہہ کر نہیں بتاتے کہ یہ ان کا کاروباری راز ہے۔ اس طرح ان کے کوڈ میں غلطی کو درست کرنا صرف اسی ادارے کے لیے ممکن ہوتا ہے۔ ایسی بعض مشینیں چلانے کے لیے سمارٹ کارڈ کی ضرورت ہوتی ہے۔ جعلی سمارٹ کارڈ کے ذریعے اس مشین کو دھوکہ دے کر بھی آدمی کئی ووٹ ڈال سکتا ہے۔ تاریخ کا مطالعہ بتاتا ہے کہ انتخابات میں دھاندلی یا جعل سازی کسی خاص خطے یا قوم کے لیے مخصوص نہیں ہے، اور بہت مستحکم جمہوری نظام والے ممالک میں بھی انتخابات میں دھاندلی یا جعل سازی کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن ان ممالک میں ان کی روک تھام کے لیے سنجیدگی سے کام کیا گیا ہے اور کیا جا رہا ہے، لہذا وہاں یہ مسئلہ ہماری طرح زیادہ شدت اختیار نہیں کرتا۔ ہمیں بھی اس نہج پر کام کرنا ہوگا تاکہ جمہوریت کو ہم پاکستان میں مستحکم کر سکیں۔
سیاسی صورتحال یا معاشی معاملات، تعلیم، صحت اور بنیادی ضروریات کا مسئلہ ہو یا ظلم کے خلاف آواز بلند کی جائے، ٹیکس چوروں کی بات کریں یا کرپٹ بیوروکریسی کو بے نقاب کیا جائے، بتانے ہیں مکمل حقائق، بولنا ہے پورا سچ، مگر ریڈ لائن بھی کراس نہیں کرنی۔ ریڈ لائن میاں افتخار احمد کے ساتھ۔